السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الكریم اما بعد آج کا سبق سن لیجئے سبق نمبر 682 یہ سبق بہت اہم ہے جو دعائیں میں پڑھوا رہا ہوں یہ روزانہ پڑھ لیا کرنا یہ شکر کی دعائیں ہیں جو حدیث میں مختلف جملوں سے آتی ہیں میں آپ کو ایک جگہ جمع کر کے دے دیتا ہوں روزانہ ایک مرتبہ پڑھ لیجئے خدا پاک کی نعمتوں کا شکر کرنا نعمتوں میں برکت اور زیادتی کا باعث ہے اس کے متعلق چند دعائیں آپ کو سکھا رہا ہوں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت اہتمام رہا ہے سب سے پہلے یہ کہ نبی کی زبان سے جملے ہوئے نکلے ہماری زبان سے نکلیں اور پھر ہماری نعمت میں اللہ بڑھوتری بھی کرے گا برکت بھی دے گا لئن شکرتم لازیدنکم تم شکر کرو گے تو میں تمہاری نعمت کو بڑھاؤں گا واویلا نہیں کرنا ناشکری نہیں کرنا شکوا نہیں کرنا یہ عورتوں کی عادت زیادہ ہوتی ہے ناشکری کرنے کی شکوا کرنے کی معمولی معمولی باتوں پر روٹ جانے کی اب یہ دعا میرے ساتھ حدیث سن لیجئے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تک اس دنیا میں زندہ رہے کبھی بھی اس دعا کو نہیں چھوڑا ہمیشہ پڑھتے رہتے تھے پڑھیے میرے ساتھ وہ کون سی دعا ہے اللہم اجعلنی اعظم شکرک واکثر ذکرک واتبع نصیحتک واحفظ وصیتک یہ دعا کبھی بھی زندگی بھی نہیں چھوڑی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اب ترجمہ سے پڑھیے میرے ساتھ اے میرے پیارے اللہ خوب شکر کرنے والا مجھے بنا دیجئے کثرت سے ذکر کرنے والا بنا دیجئے نصیحت ماننے والا بنا دیجئے اور آپ کے احکامات یاد رکھنے والا بنا دیجئے یہ حدیث ترمذی میں ہے اور مشکات میں بھی ہے مجمع الزوائد میں بھی ہے اور عبداللہ ابن عباس ایک حدیث اور نقل کرتے ہیں یہ بھی حدیث ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت اہتمام سے پڑھتے تھے پڑھیے میرے ساتھ رب اجعلنی لک شاکرا لک ذاکرا لک راہبا لک مطواعا لک مخبتا الیک اواہا منیبا اے میرے پیارے اللہ مجھے اپنا شکر گزار اپنا ذکر کرنے والا ڈرنے والا اطاعت کرنے والا متوجہ ہونے والا اور اپنی ہی جانب تضرع اور رجوع کرنے والا بنا دیجئے یہ بھی بہت زیادہ مانگتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے رہتے تھے یہ حدیث بھی ترمذی میں ہے ابو داؤد میں ہے مشکات میں ہے اور حضرت معاذ بن جبل کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ معاذ مجھے تم سے محبت ہے ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا کبھی بھی مت چھوڑنا پڑھیے اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک اے میرے پیارے اللہ اپنا ذکر اور شکر اور اچھی عبادت پر میری مدد فرما یہ حدیث بھی ترغیب میں ہے اب جو ہے میں امیج بنوا دوں گا آپ کو انشاءاللہ اور اس میں لکھ دوں گا شکر کی دعائیں بس اور یہ دعائیں لکھ دوں گا روزانہ ایک مرتبہ پڑھ لیا کیجئے بچوں سے پڑھوا لیا کیجئے تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی
زبان سے نکلے ہوئے جملے بھی ہماری زبان پر آئے اور شکر کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہم سے خوش ہو جائے گا ماشاءاللہ. یہ بڑی اہم دعائیں ہیں. ان دعاؤں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عرش کا راستہ بتایا ہے اور امت کو دعا والا بنایا ہے. اس کا بہت اہتمام کیجئے گا. اب جو ہے آج 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر سارے مرحومین کو دے دیجئے تاکہ مرحومین کو بھی خوش ہو جاوے. 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیجئے اور جتنے مسلمان دنیا جتنے مسلمان اسلام کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوئے ہوں ان سب کو جو ہے اس کا ثواب پہنچا دیجئے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.